बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये 16 अगस्त 2023 की सुबह थी। 6:30 बजे जड़ावाला शहर के 2 मकानों के सामने से कुरान मजीद के शहीद औराक और एक सफ़ेद चार्ट पेपर मिला। चार्ट पेपर पर सुर्ख मार्कर से तौहीन अमेज़ फ़िक्रे लिखे हुए थे और उनके नीचे 2 ईसाई भाइयों उमर मसीह उर्फ रॉकी और उमैर मसीह उर्फ राजा की तस्वीर बनी हुई थी। उनके शनाख्ती कार्ड नंबर और उनका एड्रेस भी लिखा हुआ था। उनके साथ एक तस्वीर भी मिली जिसमें उमैर मसीह अपने वालिद के साथ खड़ा था। ये दोनों घर कट्टर मजहबी लोगों के थे। पहले घर में इमाम मस्जिद रहता था, जबकि दूसरा एक मजहबी सियासी जमात के अमीर का घर था। तौहीन अमेज़ कागजात इब्तदाई तौर पर ख़वातीन को मिले और उन्होंने मोहल्ले वालों को बताना शुरू कर दिया। लोग आहिस्ता आहिस्ता जमा होने लगे। उमर मसीह और उमैर मसीह दोनों फैसलाबाद में जराबें बनाने वाली फैक्ट्री इंटरलूप में मुलाजमत करते हैं। उमर मसीह उर्फ रॉकी ड्यूटी के लिए निकला। उसकी बस मिस हो गई। वो गलियों से गुजरकर मेन रोड की तरफ जा रहा था। उसने रास्ते में लोगों को देखा तो वो हुजूम में घुस गया। उसने देखा लोगों ने हाथों में चंद औराक उठाए हुए हैं और वो गुस्से से उसका नाम ले रहे हैं। उसने आगे बढ़कर कागजात देखे तो उन पर उसका नाम भी था और तस्वीर भी। उसने लोगों से कागजात छीने और अपने घर की तरफ दौड़ लगा दी। हजूम इसके पीछे भागा, लेकिन लोग ज़्यादा दूर तक न जा सके। दूसरे मकान के सामने से जिन ख़वातीन को कागजात मिले उनमें से एक खातून एक टेलीविज़न चैनल की रिपोर्टर की बहन थी। उसने अपने भाई को बता दिया। ये खबर निकली तो गली में मौजूद शाहिद इकबाल के पास पहुंच गई। ये गोलगप्पों की रेडी लगाता है। उसने फ़ौरन पुलिस को इत्तला दे दी। सब इंस्पेक्टर वहां पहुंच गया, कागजात का मुआयना किया और उसने लोगों को तसल्ली दी। हम FIR भी दर्ज करते हैं और मुल्ज़िम को भी गिरफ्तार करते हैं। इसी दौरान मजहबी तंजीम के लोग मेयर यूनुस रिजवी के पास पहुंच गए। वो भी मामलात को सुलझाने की कोशिश करते हुए दिखाई दिए, लेकिन फिर अचानक सुबह 8:30 बजे मसाजिद में ऐलान होने लगे और लोग इकट्ठे होते चले गए। इस दौरान SP बिलाल सलहरी, शहर के उलमा इकराम और पादरी इकट्ठे बैठे और गुफ्तो शनीद शुरू कर दी। पादरी ने तौहीन की मजम्मत की और मुल्ज़िमों की गिरफ्तारी का यकीन दिलाया, जिसके बाद फ्रीकैन में मुआहदा हो गया। पुलिस बाकायदा FIR दर्ज करेगी और मुल्ज़िमों को भी गिरफ्तार करेगी। ताहम पुलिस ने ईसाई आबादी को मशवरा दिया, आप लोग एहतियातन अपने घर खाली कर दें। पादरी ने इस तजवीज़ से इत्तेफाक किया और ईसाई कम्युनिटी को घरों से निकलने की हदायत कर दी, जिसके बाद ये लोग अपने घर खाली कर देते हैं। सुबह 8:30 बजे अचानक इत्तला आती है फैसलाबाद और जड़ावाला के मुज़ाफ़ात से भी लोग आ रहे हैं और हजूम बढ़ता चला जा रहा है। पुलिस मज़ीद नफरी के लिए हेडक्वार्टर से राब्ता करती है, मगर नफरी से पहले सिनेमा चौक और चमड़ा मंडी में कैथोलिक चर्च के सामने 4-5 हज़ार लोग जमा हो जाते हैं। ये नारे लगा रहे थे और बिखरे हुए महसूस होते थे। ईसाई गली के शुरू में मुसलमानों के घर हैं, जबकि गली के दरमियान ईसाइयों के मकान हैं। पुलिस वहां पहुंची तो उसे पता चला गली के अंदर ईसाइयों के मकान जलाए जा रहे हैं। पुलिस हजूम को रोकने की कोशिश करती है। ये लाठीचार्ज भी करती है और आंसू गैस भी चलाती है, मगर हजूम ज़्यादा और पुलिस कम होती है। आखिर में गोली चलाने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा, मगर पुलिस की लोकल इंतज़ामिया फैसला करती है हालात ख्वाह कितने ही ख़राब क्यों ना हो जाएं, यहाँ गोली नहीं चलेगी। लिहाजा ये हालात कंट्रोल करने की कोशिश करते रहे, मगर लोग कंट्रोल नहीं होते। लोग ट्रैक्टरों ट्रॉलियों पर आते हैं और ईसाई आबादी के घर और चर्च जलाते चले जाते हैं। ताहम पुलिस ईसाई लोगों को बचाने में कामयाब हो जाती है। इस साने में एक भी शख्स जख्मी या हलाक नहीं होता और ये पुलिस की वाकई बहुत बड़ी कामयाबी थी। हजूम 3.5 घंटे मकानों और चर्चेस को आग लगाता रहता है।
اور جڑاوالا پولیس جیسے تیسے ان کا مقابلہ کرتی رہتی ہے۔ 12:30 بجے ریزرو نفری بھی پہنچ جاتی ہے، جس کے بعد پولیس ایکشن شروع ہوتا ہے، مگر اس وقت تک 90% نقصان ہو چکا ہوتا ہے۔ ہجوم 85 مکانات اور 23 چرچ جلا چکے ہوتے ہیں، جبکہ رینجرز رات 9:30 بجے پہنچتی ہے، مگر اس وقت تک پورا باغ اجڑ چکا ہوتا ہے۔ اس ہنگامہ آرائی کے دوران 120 لوگ گرفتار ہو جاتے ہیں۔ رینجرز کی آمد کے بعد پولیس عیسائی آبادی کو دانش اسکول میں جمع کر دیتی ہے اور ان کی سیکیورٹی اور راشن کا بندوبست شروع ہو جاتا ہے۔ اسی دوران NGOز بھی آ گئیں اور انہوں نے کرسچن کمیونٹی کو اشتعال دلانا شروع کر دیا۔ بھارت اور یورپ کے میڈیا نے بھی اس واقعے کو اٹھا لیا اور پاکستان پر ہر طرف سے یلغار ہونے لگتی ہے۔ پولیس نے دوسرے دن تفتیش شروع کر دی۔ تفتیش کا آغاز عمر مسیح اور عمیر مسیح سے ہوا۔ ان کا موقف تھا، اگر ہم نے توہین کی ہوتی تو ہم کاغذ پر اپنا نام، ایڈریس اور تصویریں کیوں لگاتے؟ یہ ہمارے خلاف سازش ہے۔ ان کی دلیل میں وزن تھا۔ پولیس نے اس کے بعد توہین اور ان دونوں بھائیوں کے خلاف سازش کرنے والے کو تلاش کرنا شروع کر دیا۔ پولیس کے سامنے دوسرا سوال مسلمانوں کی طرف سے ری ایکشن تھا۔ عیسائی بستی پر حملہ کرنے والے مسلمان مختلف علاقوں اور محلوں سے آئے تھے، لیکن ان کا رد عمل یکساں تھا۔ یہ پیٹرول ساتھ لاتے تھے اور سیدھا چرچ اور گھر کو جلانا شروع کر دیتے تھے۔ یہ پیٹرن بتاتا تھا توہین بھی پلاننگ کے ساتھ کی گئی تھی اور رد عمل بھی باقاعدہ سوچا سمجھا اور ویل پلانڈ تھا۔ چنانچہ پولیس نے دوسرے زاویے سے بھی تحقیقات شروع کر دیں۔ پولیس نے تحقیقات کے لیے مسیحی خواتین کے انٹرویوز کیے تو ایک خاتون نے بتایا، میرے خاوند کے پاس ایک تھیلا ہوتا تھا، میں نے ایک دن اس تھیلے کی تلاشی لی تو کپڑوں میں قرآن مجید لپٹا ہوا ملا، میں اس پر پریشان ہو گئی۔ اس کے خاوند کو بلایا گیا تو اس کی گفتگو میں ربط نہیں تھا، اس کی باڈی لینگویج بھی مشکوک تھی۔ اس کے اکاؤنٹس اور موبائل فون چیک کیے گئے تو پتہ چلا اسے فرانس سے کوئی شخص مسلسل پیسے بھجواتا تھا۔ یہ شخص جرمنی، اٹلی، اردن اور اسرائیل کے دورے بھی کر چکا ہے۔ یہ منشیات کا کام کرتا ہے اور اس جرم میں 3 بار جیل بھی جا چکا ہے۔ عمیر مسیح عرف راجہ سے اس کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے انکشاف کیا، میرے اس کی بیوی کے ساتھ ناجائز تعلقات ہیں۔ خاتون کو بلا کر پوچھا تو اس نے بھی اعتراف کر لیا۔ پولیس نے مزید تفتیش کی تو پتہ چلا عمیر مسیح عرف راجہ پلے بوائے ہے اور اس کے کئی خواتین کے ساتھ تعلقات ہیں۔ تحقیقات مزید آگے بڑھی تو معلوم ہوا مرکزی ملزم پے نام ظاہر نہیں ہے۔ جب منشیات کے الزام میں جیل میں تھا تو اس نے جیل میں کرائے کا قتل ہائر کر لیا، لیکن قاتل اس کی رقم لے کر بھاگ گیا اور اس نے راجہ پر حملہ نہیں کیا۔ پے جیل کاٹ کر باہر آیا تو اس نے راجہ کو خود مروانے کا فیصلہ کر لیا اور اس کے لیے سب سے آسان طریقہ توہین قرآن کا الزام تھا۔ اس سے راجہ بھی مر جاتا اور پے پر بھی کوئی کسی قسم کا الزام نہ آتا۔ اب اگلا سوال یہ تھا، یہ توہین کیسے کی جائے؟ پے اس عمل سے واقف نہیں تھا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ان پڑھ تھا اور یہ اسلام کے بارے میں بھی زیادہ نہیں جانتا تھا۔ اس معاملے میں ایک شخص نے اس کی مدد کی۔ عمیر مسیح عرف راجہ کے ساتھ اس کی بھی عداوت تھی، وہ بھی اس سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ پے نے اس شخص کے مشورے پر تعلیم بالغہ میں داخلہ لے لیا اور چند الفاظ لکھنا سیکھ لیے۔ پے کو قانون کی دفعہ 295C، یہ دفعہ توہین رسالت کے لیے استعمال ہوتی ہے، کا بھی علم تھا۔ پے نے اس مکروہ حرکت کے لیے باقاعدہ تیاری اور پلاننگ کی۔ اس نے بازار سے قرآن مجید خریدا، مختلف دکانوں سے کاغذ اور قلم خریدے، توہین امیز فکرے لکھنے کی پریکٹس کی اور آخر میں قرآن مجید کے اوراق کی توہین کی۔ کاغذوں پر توہین امیز فکرے لکھے، ان کے نیچے عمیر مسیح اور عمر مسیح عرف راجہ کے نام، پتے اور شناختی کارڈ نمبر لکھے۔ فیس بک سے راجہ کی اس کے والد کے ساتھ تصویر نکالی، اس کے پرنٹ لیے اور ان کی 2 کاپیاں بنا کر 2 مختلف فرقوں کے مضبوط ترین علماء کے گھروں کے سامنے پھینک دیے۔
اور خود گھر جا کر سو گیا۔ یہ بھی پتہ چلا پے کو مشورہ دینے والے شخص کو برطانیہ سے ایک آدمی مسلسل پیسے بھجواتا تھا۔ اس نے برطانیہ میں بیٹھ کر دونوں ملزمان کو توہین کا طریقہ بتایا تھا۔ بہرحال اس جسارت کا یہ نتیجہ نکلا، 16 اگست کو جڑاوالا میں آگ لگ گئی۔ عیسائی برادری کے 85 گھر اور 23 چرچ جل گئے اور ملک پوری دنیا میں بدنام ہو گیا۔ پولیس نے پے سے پوچھا، تمہیں اس فساد کا کیا فائدہ ہوا؟ اس کا جواب تھا۔ دوستو، اس کا اگلا حصہ اگلے کالم میں ملاحظہ فرمائیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا شکریہ دوستو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔